پیشاور کی نجی یونیورسٹی میں سالانہ خانہ فن آرٹ نمائش کا انعقاد کیا گیا۔ اس موقع پر ٹی شرٹ، گلاس پینٹنگ اور آئل پینٹنگ سمیت مختلف اقسام کی تیرا شیعہ کی نمائش کا انعقاد کیا گیا۔ نمائش میں پیشاور میں موجود تمام جامعات کے طلبہ اور طالبات نے حصہ لیا۔ میرے خیال میں تو پریکٹیکل پہ ہی ہمیں زیادہ زور دینا چاہیے، یہ تھیوری وغیرہ کچھ کام کے نہیں ہے، کیونکہ آگے ہم نے سارا کام پریکٹیکلی کرنا ہوتا ہے۔ شرکاء نے نمائش میں کافی دلچسپی ظاہر کی اور کہا کہ پڑھائی کے ساتھ ساتھ ایسی نمائشوں کا انعقاد مثبت اقدام ہے۔ ہمارا مقصد یہ ہے کہ ہم سارے بچوں کو ایک ساتھ ڈفرینٹ یونیورسٹیز کو کمبائن کر کے ان سے کچھ اچھا کریٹ کر سکیں، کچھ اچھا بنا سکیں۔ تعلیمی اداروں میں پڑھائی کے ساتھ ساتھ مثبت سرگرمیوں کے انعقاد کے باعث طلبا و طالبات کی کافی حوصلہ افزائی ہوتی ہے، جس سے ان کا مستقبل روشن ہو سکتا ہے۔ کیمرامین احتشام الحق کے ساتھ آفتاب مومن، 24 نیوز، پشاور۔